अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम वाला है। आज रमज़ान के चाँद का वजीफ़ा लेकर हाजिर हुई हूँ जो कि सूरह कदर का वजीफ़ा है। ये कुरान पाक के आखिरी पारे की मुख्तसर सूरत है। ये सूरत अगर आपको याद ना हो तो याद कर लें और इसको चाँद देखकर पढ़ें। आपकी हर तरह की हाजत पूरी हो जाएगी और ख़ास तौर पर रिज़्क़ के मसाइल हल हो जाएंगे। इस वजीफ़े को रमज़ान का चाँद देखकर लाजमी कर लेना। आपने इस वजीफ़े को मिस नहीं करना। प्यारी बहनों, अगर हम अपने इर्द गिर्द देखें तो हमारे इर्द गिर्द हर कोई रिज़्क़ और रोज़गार के लिए परेशान है। हर कोई दर्द की खाक छान रहा है, लेकिन इसके बावजूद परेशान है। याद रहे कि हर मसले का हल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हाथ में है। इसीलिए चाहिए कि अपने हर मसले का हल अल्लाह ताला से तलब करें। आप रब्बुल इज़्ज़त इस सूरत के इस अमल के वसीले से मांग कर देखें। आपको मायूसी नहीं होगी और रिज़्क़ की आप पर इंशाअल्लाह फरावानी होगी और रोज़गार के मौके खुल जाएंगे। रमज़ान का चाँद देखकर आपने इस सूरत को कैसे पढ़ना है, इस हवाले से आपको आगाह करती हूँ। अभी तक अगर आप चैनल पर नए हैं और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। प्यारी बहनों, प्यारे भाइयों, सूरह कदर कुरान पाक की बहुत बाबरकत सूरत है। इस सूरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक के नाजिल होने का जिक्र फरमाया है। इस रात का जिक्र फरमाया है कि जिस रात में कुरान पाक नाजिल हुआ और इस रात की फजीलत बताई है। कुरान पाक की ये सूरत अपने अंदर बड़े फ़ज़ाइल और बरक़ात रखती है और यही वजह है कि इस सूरत का ये अमल बहुत मुजर्रब है, बहुत ही ज़बरदस्त है। रमज़ान के चाँद के साथ ये अमल करें और इसकी बाबरकत आपको खुद मुलाहिज़ा करेंगे। वजीफ़े का तरीका बताने से पहले ज़रा गौर से सुन लीजिए। आपने ये गलतियाँ कभी नहीं करनी। आपने हमेशा ये वजीफ़ा तन्हाई में बैठकर करना है, ऐसी जगह पर जहाँ आपको कोई तंग न करे। वजीफ़ा बताने से पहले एक मर्तबा इस सूरत की तिलावत कर देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलाम हिया हत्ता मतलइल फ़ज्र। ये सूरह 30वें पारे की मुख्तसर सूरत है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक के नज़ूल का जिक्र फरमाया है। अगर आपको ये सूरत याद नहीं तो इस सूरत को ज़रूर याद कर लें। इस सूरत के बेशुमार फ़वाइद हैं। इस सूरत को रोज़ाना 3 मरतबा पढ़ने के फ़वाइद आपको बताती हूँ और फिर आपको ये बताती हूँ कि रमज़ान का चाँद देखकर आपने इस सूरत को कैसे करना है। दिन में पढ़ लें या रात में पढ़ लें, ये सूरत लाजमी पढ़ लें। आपके किस्मत के दरवाजे खुल जाएंगे, आपके लिए आसानियाँ पैदा हो जाएंगी। इस सूरत को रोज़ाना 3 मरतबा पढ़ लें कि इस सूरत को जो कोई 3 मरतबा पढ़ेगा उसको मरने से पहले अल्लाह ताला अपना जलवा दिखाएंगे। और कहा जाता है कि जो शख्स बावजू होकर सिर्फ 1 मरतबा ये सूरत पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके लिए रहमत के दरवाजे खोल देता है, उसके लिए आसानियाँ पैदा कर देता है, रिज़्क़ वाफिर मिक़दार में अता कर देता है, दौलत ही दौलत अता कर देता है। ऐसा दरवाज़ा जो आज तक किसी के लिए नहीं खुला। और याद रहे कि जिसके लिए अल्लाह ताला की रहमत का दरवाज़ा खुल गया तो उसके लिए आसानियाँ ही आसानियाँ हो जाती हैं। इसके सारे बिगड़े काम बन जाएंगे, उसकी सारी मुश्किलात आसान हो जाएंगी।
اور ایک دروازہ کھلنے سے نسلیں آباد اور شاد ہو جائیں گی۔ اور عمل کیا ہے؟ صرف ایک مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے۔ آپ خود ہی سوچ لیں کہ اس پر کتنا وقت لگے گا، چند سیکنڈ، اور اس کے فوائد کتنے عظیم ہیں، کتنے فضائل ہیں، آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اس کا ایک فائدہ یہ بھی فرمایا کہ جو 3 مرتبہ روزانہ اس سورت کو پڑھے گا تو کل قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اسے بلائیں گے اور فرمائیں گے میں تجھ سے راضی ہوں اور تم مجھ سے راضی ہو، ایسی جنت میں داخل ہو جاؤ جہاں سے کبھی نکالا نہیں جائے گا۔ سبحان اللہ۔ پیاری بہنوں، پیارے بھائیوں، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ اس صورت کے کیسے عظیم فوائد ہیں، اس کے کتنے بڑے فضائل ہیں۔ اس لیے آپ نے اس وظیفے کو بالکل بھی مس نہیں کرنا۔ آپ کو جیسے ہی فرصت ملتی ہے اس عمل کو میرے کہنے پر صرف ایک بار کر لیں۔ جیسے ہی آپ کو رمضان المبارک کا چاند نظر آئے تو آپ اس عمل کو کر لیں۔ چاند کو دیکھ کر کھڑے کھڑے آپ نے یہ عمل کرنا ہوگا۔ آپ نے رمضان کا چاند دیکھ کر سورہ قدر کی 21 مرتبہ تلاوت کرنی ہے، اور اول و آخر آپ نے درود پاک کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھنا ہے، اور اگر زبانی آپ کو یاد ہو تو زبانی اس سورت کو پڑھ لیں۔ جن لوگوں کو یہ زبانی نہیں یاد تو وہ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، موبائل پر دیکھ کر پڑھ لیں۔ آپ کے آس پاس قرآن ہے تو اس میں سے دیکھ کر پڑھ لیں۔ 21 مرتبہ اس سورت کو پڑھنے کے بعد کھڑے کھڑے آپ نے اللہ تعالیٰ سے اس سورت کے وسیلے سے دعا مانگنی ہے، رمضان کے مہینے کے وسیلے سے دعا مانگنی ہے، رمضان کی برکات کے طفیل دعا مانگنی ہے، اللہ تعالیٰ سے نبی پاک اور قرآن پاک کے طفیل اور لیلۃ القدر کے وسیلے سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ ضرور قبول کرے گا اور آپ کے بگڑے کام بن جائیں گے۔ انشاءاللہ آپ جس بھی حاجت کے لیے دعا مانگیں گے وہ حاجت پوری ہوگی، اور رزق آپ کی جانب اس تیزی سے بڑھنے لگے گا جس تیزی سے پانی اونچائی سے نیچے کی جانب آتا ہے۔ آپ کے لیے روزگار کے دروازے کھل جائیں گے، اللہ تعالیٰ کے فضل سے راہیں آسان ہو جائیں گی۔ اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کیجیے۔ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ مجھ سے مانگو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے اور اس کا نتیجہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر چھوڑ دینا چاہیے۔ یاد رہے کہ دعا مانگنا بھی اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے۔ اللہ سے دل کھول کر مانگو۔ شیخ تاج الدین ابن عطا اللہ سکندری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب میں ایک حدیث مفہوم ہے کہ ایک شخص دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے، اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ اس کا کام فوراً کر دو کیونکہ اس کا ہاتھ پھیلانا مجھے پسند نہیں، اور ایک شخص دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ اس کا کام کرنے میں توقف کرو کیونکہ اس کا ہاتھ پھیلانا اور میرے سامنے اس کا گڑگڑانا مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ اس حدیث سے قبولیت میں جو دیر ہوتی ہے اس کے متعلق واضح کر دیا گیا ہے کہ دعا کی قبولیت میں جو بھی حقیقت ہے وہ اللہ تعالیٰ کی منشا سے ہے تاکہ بندہ اللہ کے ہاں سر بسجود رہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے اور قبولیت کی خاطر میں نہ لائے۔ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ ہوگا تو آپ کی راہیں آسان ہو جائیں گی۔ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے آپ کو غیب سے رزق عطا کر دیا جائے گا۔ رزق کی بارش کہاں سے ہو رہی ہے آپ کو معلوم نہیں ہو سکے گا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب بھی بندہ مسلم دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اس دعا کی برکت سے 3 چیزوں میں سے ایک چیز ضرور عطا کر دیتے ہیں، یا تو جو کچھ اس نے مانگا وہی عطا کر دیتے ہیں یا اس کی دعا کو ذخیرہ کر دیتے ہیں، آخرت بنا دیتے ہیں۔ اس دعا کی برکت سے اس شخص سے کسی بھی آفت کو ٹال دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، اس لیے دعا مانگنے میں تاخیر مت کریں، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا کریں۔ ایسے دعا کرتے
کر دیں جیسے کوئی چھوٹا بچہ اپنی ماں سے ضد کرتا ہے۔ چونکہ رمضان کا مہینہ شروع ہونے والا ہے، اس لیے اس مہینے میں خوب اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگیں، افطار میں بھی مانگیں، سحری میں بھی مانگیں اور باقی اوقات میں بھی دعائیں مانگیں، کیونکہ یہ بڑا خاص مہینہ ہے۔ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ اپنے رب سے اس کی شان کریمی کے مطابق مانگیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور لکھ دیا ہوگا، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیا ہوگا۔ جزاک اللہ۔